अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक बड़ा ही अजीब वाक़या। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, लेकिन ये वाक़या इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और करबला के वाक़ये से रिलेटेड ही है। नाज़रीन मोहतरम, आज का हमारा वाक़या है उन हुसैनी ब्राह्मणों का कि जो ज़ात से तो ब्राह्मण थे लेकिन हुसैनी ब्राह्मण के नाम से जाने जाते हैं। वो हिंदू हुसैनी ब्राह्मण लोग जो करबला के मैदान में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को बचाने के लिए यहाँ से निकले थे, उनके लश्कर में साथ जाने के लिए यहाँ से निकले थे। आखिर किस राजा ने भेजा था इस हुसैनी ब्राह्मण की फ़ौज को, और आखिर क्यों भेजा था इमाम हुसैन की मदद के लिए इस हिंदू राजा ने अपनी फ़ौज को? कौन है हुसैनी ब्राह्मण और इनका इतिहास क्या है, यही आज की हमारी वीडियो का मौजू है। तो मेरी आपसे मौदबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, हिंदू धर्म में एक जात हुसैनी ब्राह्मण भी है, जो हैं तो हिंदू लेकिन हुसैनी ब्राह्मण कहलाते हैं, जिनके पूर्वज हिंदुस्तान से करबला के मैदान में इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ लश्कर अजीज से लड़ते हुए शहीद हुए थे। मशहूर इतिहासकार इंतज़ार हुसैन अपनी अंग्रेज़ी नोवेल ब्राह्मण इन करबला में लिखते हैं कि वो पहले हुसैनी ब्राह्मण को सिर्फ हिंदू अफसानवी यानी कि काल्पनिक समझते थे, इसलिए उन्होंने अपने दिल्ली के दौरे के दौरान किसी महफिल में तकरीर करते हुए इस बात को झुठला दिया था कि हुसैनी ब्राह्मण एक झूठी मनगढ़ंत कहानी है। वहीं उस महफिल में एक खातून प्रोफेसर मेनिका दत्त उठी और उन्होंने कहा कि वो खुद हुसैनी ब्राह्मण हैं और उनके ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती हैं। वो बाद में अपने साथ अपने गांव के बारे में लिखी गई 2 अंग्रेज़ी की किताबें भी लेकर आईं, जो बहुत पहले शायद प्रकाशित हुई थी। उस औरत ने बताया कि उनके पुरखे, जिनका नाम राहिब दत्त था, अपने 7 बेटों और 2 दूसरे ब्राह्मणों के साथ मिलकर हिंदुस्तान से इन जंग में हिस्सा लेने के लिए गए थे। उनमें से एक यानी राहिब दत्त बचकर वापस आए। वो अफगानिस्तान के रास्ते हिंदुस्तान में दाखिल हुए और सियालकोट के गांव में वतन वीरान के मकाम पर आबाद हुए। उसके बाद हिंदुस्तान पाकिस्तान बंटवारे के बाद ये ख़ानदान भारत चला आया और ये लोग मुख्तलिफ शहरों में फैल गए। उसने और बताया कि मशहूर फिल्मी हीरो सुनील दत्त का ताल्लुक भी उन्हीं हुसैनी ब्राह्मणों के ख़ानदान से है, जिसकी पुष्टि फिल्मी हीरो मनोज कुमार ने भी की थी। बल्कि नरगिस के पिता भी पहले हुसैनी ब्राह्मण थे, बाद में मुस्लिम हो गए थे। इन्होंने ये भी बताया कि राहिब दत्त वापसी पर अपने साथ हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का एक बाल मुबारक भी लेकर आए थे, जो कश्मीर में किसी जगह पर मौजूद है। इंतज़ार हुसैन ने मेनिका दत्त से पूछा कि गोया आप लोग मुस्लिम हो गए हैं? उसने जवाब दिया, हरगिज़ नहीं, हम हिंदू ब्राह्मण ही हैं, मगर हुसैनी होने के नाते हम मंदिरों वगैरह में नहीं जाते, न दूसरी हिंदुआना रसूमात अदा करते हैं, और ये कि वो मुहर्रम के दिनों में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मातम भी करते हैं और अपने शहीदों की याद भी मनाते हैं। वाक़या करबला के दर्दनाक वाक़ये ने हक पसंद इंसानी मुआशरे और इंसानी तहजीब को हर दौर में मुतासिर किया है। यही सबब है हिंदुस्तानी मुआशरे में शहीद इंसानियत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की याद न सिर्फ मुसलमान मुआशरा की तहजीबी और तारीखी रिवायत रही है, बल्कि गैर मुस्लिम मुआशरे में भी इंसानियत के उस अजीम रहनुमा की याद बड़ी अकीदत और एहतराम के साथ लंबे अरसे से कायम और दायम है। मुश्तरका तहजीब के गहवारे हिंदुस्तान में हिंदुओं की इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से गैर मामूली अकीदत की तारीख सदियों पुरानी है। हिंदुस्तान के पहले के राजवाड़ों में भी हिंदुओं के यहाँ इमाम हुसैन से गैर मामूली अकीदत और ताज़ेदारी की तारीखी रिवायतें मिलती हैं, जिसमें राजस्थान, ग्वालियर, मध्य प्रदेश और मध्य प्रदेश के काफ़ी ज़िले काबिल ज़िक्र हैं, जिनमें हमारा इंदौर भी काबिल ज़िक्र है। झांसी की रानी महारानी लक्ष्मीबाई को इमाम हुसैन से बहुत ज़्यादा अकीदत थी। प्रोफेसर रफ़ी शबनम ने अपनी किताब हिंदुस्तान में शिया और ताज़ियादारी में झांसी की रानी के ताल्लुक़ से लिखा है कि वो यौम आशुरा बड़े मोहब्बत और अकीदत के साथ मजलिस अज़ा बर्पा करती थी। महारानी लक्ष्मीबाई की कायम की गई मजलिस अब तक झांसी पुलिस कोतवाली में मुनक्किद की जाती है, जहाँ पहले झांसी की रानी का किला था। उसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हक़ पर डटे रहने का सबक हासिल किया था। मुंशी ज्वाला प्रसाद अख्तर लिखते हैं कि अवध में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की फ़ौज के सिपाह सालार और अलम बरदार हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम के नाम का पहला अलम अवध की सरजमीन से उठा, जिसके उठाने का सहरा मुगलिया फ़ौज के एक राजपूत सरदार धर्म सिंह के सर है। अवध सल्तनत में लखनऊ की आज़ादारी यानी मातम को ख़ास अहमियत हासिल रही है। मुहर्रम की मजलिसों और जुलूसों में हिंदुओं की शिरकत व अकीदत
ہندوستان کی مشترکہ تہذیب کا ایک ایسا نمونہ ہے جس نے قومی یکجہتی اور ہندو مسلم اتحاد یعنی ایکتا کو فروغ دینے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ میر حسن علی نے لکھنؤ کی عزاداری کے سلسلے میں ہندوؤں کی امام حسین علیہ السلام سے غیر معمولی عقیدت اور ادب کا ذکر اپنی ایک تحریر میں کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ لکھنؤ کا مشہور روزہ کاظمین ایک ایسے ہی ہندو عقیدت مند جگن ناتھ اگروال نے تعمیر کروایا تھا۔ اسی طرح راجہ جھولے لال کا عزا خانہ جو آج بھی لکھنؤ کے ٹھاکر گنج محلے میں واقع ہے، جسے نواب آصف الدولہ کے دور میں راجہ جھولے لال نے تعمیر کروایا تھا، وہ بھی قائم ہے۔ راجہ بلاس سنگھ رائے اور راجہ ٹکیل رائے نے بھی عزا خانے تعمیر کرائے اور ان میں علم اور تعزیہ رکھوائے۔ گوالیار کے ہندو مہاراجہ کی امام حسین علیہ السلام سے عقیدت خاص طور پر قابل ذکر ہے، جو ایام عزا ہر سال بڑی شان اور شوکت سے کرتے تھے۔ مدھیہ پردیش کے علاقہ گونڈوانا کے ضلع بیتول میں بلگرام خاص بھاریا نامی قصبہ میں ہریجن اور دیگر ہندو حضرات حضور امام حسین علیہ السلام سے بے پناہ عقیدت اور محبت کا مظاہرہ کرتے ہیں اور اپنے اہم اور ضروری کاموں میں کامیابی کے لیے حسین علیہ السلام کا تعزیہ اٹھانے کی منت مانتے ہیں۔ نامور پترکار جمنا داس نے ہندوؤں کی تازیہ داری کے بارے میں بیان میں حسینی برہمنوں میں تازیہ داری کی تاریخی روایت کی طرف نشاندہی کرتے ہوئے لکھا ہے کہ حسینی برہمنوں میں دت اور موہیوال ذات سے تعلق رکھنے والے ہندو عقیدت مندوں کا تعلق زیادہ تر سلسلہ پنجاب سے ہے۔ حسینی برہمنوں کے بزرگ راہب دت نے امام حسین کی مدد میں اپنے بیٹوں کو قربان کیا تھا۔ راہب دت کو سلطان کا خطاب دیا گیا تھا، اسی موقع سے انہیں حسینی برہمن یا حسینی پنڈت بھی کہا جاتا ہے۔ وہ امام حسین کے تقدس اور تعظیم کے بڑے قائل ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ میرا تعلق موہیوال کی دت جات سے ہے اور ہمیں حسینی برہمن کہا جاتا ہے۔ 10 محرم کے روز ہم لوگ سوگ مناتے ہیں، کم از کم میرے خاندان میں اس دن کھانا نہیں کھایا جاتا ہے۔ شری نگر کے امام باڑے میں امام حسین علیہ السلام کا بال مبارک موجود ہے جو کابل سے لایا گیا تھا۔ کشمیر سے کنیا کماری تک پھیلے ہوئے ہندوستان میں ماہ محرم آتے ہی یہاں کے مختلف شہروں، قصبوں، پہاڑیوں، بستیوں اور دیہاتوں میں عزاداری، سید الشہداء کی مجالس اور جلوس ماتم میں مشترکہ تہذیب کے نمونے دیکھنے کو ملتے ہیں، جس میں ہندو عقیدت مند مسلمان عقیدت مندوں کے ساتھ شریک عزا ہوتے ہیں۔ کہیں ہندو لوگ پانی اور شربت کی سبیلیں لگاتے ہیں تو کہیں عزا خانوں میں جا کر اپنی عقیدتوں کے نذرانے پیش کرتے ہیں اور اپنی منتیں مانگتے ہیں۔ اکثر دیکھا گیا ہے کہ عقیدت مند ہندو عورتیں اپنے بچوں کو علم اور تعزیوں کے نیچے سے نکال کر حسین علیہ السلام کی امان میں دیتی ہیں۔ آندھرا پردیش کے لاج باڑی جات سے تعلق رکھنے والے اپنے منفرد انداز میں تیلگو زبان میں دردناک لہجے میں نوحہ والا کلام پڑھ کر کربلا کے شہیدوں کو اپنی عقیدت پیش کرتے ہیں۔ اسی طرح راجستھانی کچھ ہندو ذات کے لوگ کربلا کی جنگ کا منظرنامہ پیش کرتے ہیں اور ان کی عورتیں اپنے گاؤں کے باہر ایک جلوس کی شکل میں روتی ہوئی نکلتی ہیں۔ یہ عورتیں اپنی مقامی زبان میں یزیدی ظلم پر اسے کوستی ہیں اور اپنے رنج اور غم کا اظہار اپنے بینوں کے ذریعے کرتی ہیں۔ راجستھان میں ہندو عزاداری کا اندازہ اس حقیقت سے لگایا جا سکتا ہے دوستوں کہ مہاراجے جو ہندو راج کے لیے جانے جاتے تھے شب عاشور ننگے پیر نکلتے تھے اور تعزیے پر نقدی چڑھایا کرتے تھے۔ لیکن دوستو وہیں دوسری طرف کچھ اتہاس کار حسینی برہمنوں سے جڑی ہوئی اس کہانی کو پوری طرح سے جھوٹا بتاتے ہیں اور ان کے مطابق سچائی یہ ہے کہ جب کربلا کے میدان میں یزید کی فوج نے امام حسین کو پوری طرح سے گھیر لیا تھا تو حضرت امام حسین نے اپنی مدد کے لیے کچھ لوگوں کو خط روانہ کیے تھے۔ ان خطوں میں سے پہلا خط تو حضرت امام حسین نے اپنے دوست حبیب ابن مظاہر کو روانہ کیا تھا، جبکہ دوسرا خط ہندوستان کے راجہ کہ جس کو سمندر گپت کے نام سے جانا جاتا ہے اس کو بھیجا تھا۔ دراصل سمندر گپت حضرت امام حسین علیہ السلام کا سسرال کی طرف سے رشتہ دار تھا، کیونکہ دوستو امام حسین کی ایک بیوی کی جن کا نام شہر بانو تھا وہ ایران کے حکمران یعنی یزگرد کی بیٹی تھی، اور اس یزگرد کی ایک بڑی بیٹی کی شادی ہندوستان کے ایک راجہ یعنی چندر گپت کے ساتھ کی گئی تھی۔ چندر گپت کے بعد اس کا بیٹا سمندر گپت اس کے تخت پر بیٹھا تھا۔ یہی وہ سمندر گپت تھا کہ جس کو حضرت امام حسین نے خط لکھا تھا۔ یہ رشتے میں سمندر گپت کے حضرت امام حسین خالو لگا کرتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ خط ملتے ہی سمندر گپت نے ایک سپہ سالار کے انڈر میں ایک بڑی فوج کربلا کی طرف روانہ کر دی، اور جس سپہ سالار کے انڈر میں اس فوج کو روانہ کیا گیا تھا اسی سپہ سالار کا نام ہی راہب دت تھا۔ جب تک یہ فوج عراق کے شہر یعنی کربلا پہنچ پائی تھی تب تک سب کچھ ہو چکا تھا، یعنی امام حسین علیہ السلام کو شہید کر دیا گیا تھا۔ امام حسین کو شہید کر کے ان لوگوں نے بے حرمتی بھی کی تھی اور یہ جنگ پوری طرح سے ختم ہو چکی تھی۔
کہا جاتا ہے کہ بعد میں مختار ثقفی کے ساتھ مل کر اسی حسینی برہمن کی فوج نے حضرت امام حسین کے دشمنوں کے خلاف لڑائی لڑی اور امام حسین کے دشمنوں کو جہنم واصل کیا۔ واللہ اعلم بالصواب۔ ناظرین محترم، آگے جو کچھ بھی ہوا ہو، لیکن ہندوستان سے امام حسین کی مدد کے لیے کربلا جانے والے اسی فوج کے سپاہیوں کی اولادوں کو ہی آگے چل کر حسینی برہمن کے نام سے جانا جانے لگا۔ اگر بات کریں اس بارے میں کہ آخر ان دونوں کہانیوں میں سچی کہانی کون سی ہے، تو آپ کو بتاتے چلیں کہ زیادہ تر اتہاسکار دوسری والی کہانی یعنی سمدر گپت سے جڑی ہوئی کہانی پر یقین رکھتے ہیں۔ یعنی زیادہ تر اتہاسکاروں کا یہی ماننا ہے کہ سمدر گپت نے ہی اپنی فوج امام حسین کی مدد کے لیے کربلا کی طرف روانہ کی تھی، اور اسی فوج کے سپاہیوں کی جو اولادیں ہیں وہی آگے چل کر حسینی برہمنوں کے نام سے جانی جاتی ہیں۔ جو بھی ہو، لیکن ناظرین محترم، ہم ان لوگوں کو دل سے سلام کرتے ہیں جو امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کی مدد کے لیے روانہ ہوئے، اور ان کی اولادوں کو بھی ہمارا سلام، اور تمام تر حسینی برہمنوں کو ہمارا سلام ہے کہ آپ لوگ اس طرح سے امام حسین کی عقیدت اور محبت کا نذرانہ پیش کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تمام عالم انسانیت پر اپنا رحم و کرم فرمائے، اور جن جن لوگوں کے اندر انسانیت باقی ہے ان سب پر بھی اپنا رحم و کرم عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم۔